अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज प्रोडक्शन एंड ऑपरेशन मैनेजमेंट में जो हमारा टॉपिक है वो है फैसिलिटी मैनेजमेंट। नाउ फैसिलिटी मैनेजमेंट इन बिजनेस, फैसिलिटी मैनेजमेंट और फैसिलिटीज management is the management of building estate which encompasses both building fabric and services. The services are sometimes considered to be divided into hard service and soft service. Hard services include such things as ensuring that a building's air conditioning is operating efficiently, reliably, and safely and legally. Soft services include such things as ensuring that the building is cleaned properly and regularly, or monitoring the performance of contractor, builders, electricians. बिजनेस के अंदर जो बुनियादी तौर पे जो फैसिलिटीज़ हम फैसिलिटीज़ मैनेजमेंट कहते हैं, जिसे हम फैसिलिटीज़ मैनेजमेंट कहते हैं, ये वो मैनेजमेंट होती है जिसके अंदर हम दो तरह की सर्विसेज एग्जीक्यूट करते हैं। और इन सर्विसेज को हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं। एक कहलाती है हार्ड सर्विस और एक कहलाती है सॉफ्ट सर्विस। हार्ड सर्विसेज वो तमाम सर्विसेज जिसके अंदर हम किसी भी बिजनेस से रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करते हैं, जैसे कि बिल्डिंग, एयर कंडीशनिंग एंड ऑपरेटिंग। और सॉफ्ट सर्विसेज से मुराद वो सर्विसेज होती हैं जो कि उसके ऑपरेशन को एग्जीक्यूट करने के लिए हेल्प फराम करती हैं, जैसे कि इंटरनल क्लीननेस, प्रॉपरली एंड अरेंजमेंट एंड परफॉर्मेंस कॉन्ट्रैक्ट्स। Facility management. The term facility management is similar to property management but often apply only to a larger and or commercial properties where the management and operation is more complex. Facility management, facility planning process, it is the most important function of management. We will consider them in two parts: facility location and facility layout। तो बुनियादी तौर पे फैसिलिटी प्लानिंग प्रोसेस जो होता है उसको हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं, जिसमें से एक कहलाता है फैसिलिटी लोकेशन एंड फैसिलिटी लेआउट। तो फर्स्ट वन इज फैसिलिटी लोकेशन। Facility location, also known as location analysis, is a branch of operation research concerning itself with mathematical modeling and solution of problem concerning the placement of facilities in order to minimize the transportation cost, avoid placing hazardous material near housing. Output performed.
कंपिटिटर्स फैसिलिटीज एक्ट। किसी भी बिजनेस के अंदर जो अहम रोल होता है वो उसकी लोकेशन का होता है, और ये लोकेशन जितनी आइडियल होगी बिजनेस के अंदर उतनी ही ज़्यादा स्मूथनेस होगी, और ये लोकेशन जितनी पुअर होगी उतनी ज़्यादा बिजनेस के अंदर डिफ़िकल्टीज होती हैं। आइडियल लोकेशन बिजनेस की वो लोकेशन होती है जिसके अंदर हमारी मिनिमम ट्रांसपोर्ट यानी डिस्टेंसेस कम से कम हो, जितनी हमारी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट मिनिमाइज होगी उतनी हमारी प्रॉफिटेबिलिटी में इजाफा होगा। फिर एक और रीज़न जो हमारी लोकेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है वो होता है कि किस तरीके से हम अवॉइड कर सकते हैं प्लेसिंग हर्डर्स को, और मटेरियल की अवेलेबिलिटी को कितना ज़्यादा हम फ्रीक्वेंटली कंटिन्यूसली बेसिस पे अचीव कर सकते हैं। और वो तमाम नेसेसरी आउटपुट परफॉर्म और कंपिटिटर्स फैसिलिटीज़ जिसका हमारे बिजनेस के अंदर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Now come towards the facility location. Factor influencing planned locations are general factors, availability of land, availability of inputs, closeness to marketplace, communication facilities, infrastructure, power, water, transport, government support, subsidies, housing और recreation, educational facilities। तो हमारी जो बुनियादी तौर पे फैसिलिटी लोकेशन होती है इसके अंदर जो जनरल फैक्टर होते हैं उसमें सबसे पहला फैक्टर होता है अवेलेबिलिटी ऑफ लैंड। कि जो भी बिजनेस चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग का हो या नॉन मैन्युफैक्चरिंग का हो, उसमें हमारे लिए सफिशेंट लैंड का होना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि उसकी बुनियाद पे बिजनेस को बेहतर तरीके से अरेंज किया जा सके। सेकंड, अवेलेबिलिटी ऑफ इनपुट। अवेलेबिलिटी ऑफ इनपुट वो तमाम नेसेसरी रिसोर्सेज जिनकी बुनियाद पे बिजनेस की परफॉर्मेंस एग्जीक्यूट होती है, उन इनपुट्स की अवेलेबिलिटी बहुत ज़रूरी होती है। ये भी हमारे लिए बहुत अहम फैक्टर होता है किसी भी बिजनेस के लिए, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो या सर्विसेज हो। थर्ड, क्लोजनेस टू द मार्केट प्लेस। कि जो आपकी लोकेशन है वो मार्केट से कितनी ज़्यादा डिस्टेंस पर है। अगर डिस्टेंस बिटवीन लोकेशन एंड मार्केट ज़्यादा होगा तो उतना ही ज़्यादा बिजनेस के अंदर कॉस्ट भी बढ़ जाती है, और बिजनेस के अंदर मुख्तलिफ प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। और जितना ही डिस्टेंस बिटवीन मार्केट एंड लोकेशन कम होगा उतना ही ज़्यादा बिजनेस के अंदर जो है कॉस्ट भी मिनिमाइज होती है और बहुत सारे क्राइसिस से बचा जा सकता है। एक और जो अहम फैक्टर है लोकेशन से रिलेटेड वो है कम्युनिकेशन फैसिलिटीज़। किसी भी बिजनेस के अंदर चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो या सर्विसेज हो या नॉन मैन्युफैक्चरिंग हो, उसके अंदर कम्युनिकेशन का बड़ा अहम रोल होता है। और इफ़ेक्टिव मींस ऑफ कम्युनिकेशन की बुनियाद पर बिजनेस की प्लान को एफिशिएंट और इफेक्टिव वे में इम्प्लीमेंट की तरफ ले जाया जाता है। तो वो तमाम नेसेसरी मींस ऑफ कम्युनिकेशन जो कि बिजनेस के लिए ज़रूरी है, इनकी अवेलेबिलिटी भी बहुत अहम फैक्टर है। इंफ्रास्ट्रक्चर, पावर, वाटर। और इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस के अंदर वो फाउंडेशन होती है जिसकी बुनियाद पे बिजनेस की प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाता है। और इस इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर जो अहम फैक्टर होता है वो होता है पावर यानी एनर्जी, सच एज इलेक्ट्रिसिटी, गैस एंड वाटर। ये वो बुनियादी ज़रूरियात हैं कि जिनके बगैर बिजनेस के प्रोसेस को आगे बढ़ाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाता है। फिर जनरल फैक्टर में एक और अहम फैक्टर होता है वो है ट्रांसपोर्ट। बिजनेस के अंदर बिजनेस प्रोसेस में जो एक अहम इन्वॉल्वमेंट होती है वो होती है ट्रांसपोर्ट की होती है। और ये ट्रांसपोर्ट जो है मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हमारे पास बुनियादी तौर पे तीन होते हैं। एक होता है एयर रूट, एक होता है लैंड रूट और एक होता है सी रूट।
تو جتنے بہتر ذرائع آمد و رفت اویلیبل ہوں گے اتنا ہی بزنس کی ایفیشنسی میں اضافہ کرنا پاسبل ہوگا۔ جنرل فیکٹر میں ایک اور فیکٹر اہم ہوتا ہے گورنمنٹ سپورٹ اینڈ سبسڈیز۔ گورنمنٹ پالیسیز، گورنمنٹ رولز اینڈ ریگولیشن جتنا زیادہ بزنس کے لیے فیوریبل ہوں گے اتنی گورنمنٹ کی سپورٹ ہوگی، اور جتنے ہی گورنمنٹ پالیسیز اینڈ رولز بزنس کے اگینسٹ ہوں گے اتنا ہی ہم گورنمنٹ سپورٹ حاصل نہیں کر سکیں گے۔ تو ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جس جگہ پہ بزنس کیا جا رہا ہے وہاں پر جو گورنمنٹ ہے اس کی پالیسیز کیا ہیں، اس کے رولز ریگولیشن کیا ہیں، اور گورنمنٹ کس بزنس میں کس حد تک کنٹریبیوٹ کرتی ہے ان اے شیپ آف سبسڈیز۔ جنرل فیکٹر میں ایک اور اہم فیکٹر ہے ہاؤسنگ، ریکریشن، ایجوکیشنل فیسلٹیز، کہ جس جگہ پر بزنس کو ایگزیکیوٹ کیا جا رہا ہے وہاں پر لوگوں کے لیے لیونگ اسٹائل یعنی ان کی ہاؤسنگ فیسلٹیز، ریکریشن فیسلٹیز یعنی انٹرٹینمنٹ سے ریلیٹڈ فیسلٹیز، اور ایجوکیشنل فیسلٹیز یعنی وہاں پر لٹریسی ریٹ کیا ہے۔ کیونکہ بزنس کے اندر جو ہیومن ریسورسز ہوتی ہیں وہ تین طرح کی ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے اسکل لیبر، ایک ہوتی ہے سیمی اسکل لیبر، اور ایک ہوتی ہے ان اسکل لیبر۔ تو ہمارے جو جنرل فیکٹر کے اندر ایجوکیشنل فیسلٹیز کی بنیاد پر ہم اپنی اسکل لیبر کو اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اب اسپیشل فیکٹر، اکنامک اسٹیبلٹی، آؤٹ سائڈ انویسٹمنٹ، کلچرل فیکٹر، ویجز، جوائنٹ وینچر، سپورٹ آف بگ ٹائم پلیئرس۔ اسپیشل فیکٹر کے اندر ایک اہم فیکٹر ہوتا ہے اکنامک اسٹیبلٹی۔ اکنامک اسٹیبلٹی کہ جس ملک میں بزنس کیا جا رہا ہے اس کنٹری کے اندر جو اکنامک انوائرمنٹ ہے اس اکنامک انوائرمنٹ کے اندر اسٹیبلٹی کا لیول کیا ہے۔ کچھ کنٹریز ایسی ہوتی ہیں جن کی اکنامک انوائرمنٹ کے اندر انسٹیبلٹی ہوتی ہے، یعنی کبھی اکنامک گروتھ انکریز ہو رہی ہوتی ہے کبھی ڈیکریز ہو رہی ہوتی ہے، اور کچھ کنٹریز ایسی ہوتی ہیں جس میں کانسٹنٹلی اکنامک گروتھ کا ٹرینڈ ہوتا ہے۔ تو اس کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں اکنامک اسٹیبلٹی۔ یہ اکنامک اسٹیبلٹی ہمارے بزنس کے اندر بہت زیادہ انفلوئنس رکھتی ہے، کیونکہ اس کی بنیاد پر بزنس کے اندر وہ تمام گولز اینڈ آبجیکٹیو کو اچیو کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ آؤٹ سائڈ انویسٹمنٹ، انویسٹمنٹ کا رجحان کیا ہے، انویسٹر کا ٹرسٹ لیول کیا ہے، اور کس طریقے سے وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ اسپیشل فیکٹر میں ایک اور فیکٹر ہے کلچر فیکٹر، کہ جس جگہ پر ہم بزنس کر رہے ہیں وہاں پہ کس نوعیت کی کلچر موجود ہے، اور ان کلچر کی کیا کریکٹرسٹکس ہیں، اور کس حد تک وہ کلچر ہمارے بزنس کی پروڈکٹیوٹی کے لیے فیوریبل ہیں۔ ایک اور اہم فیکٹر اسپیشل فیکٹر میں آتا ہے ویجز، کہ جس جگہ پر ہم بزنس پرفارمنس ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں وہاں پہ ویجز ٹرینڈ کیا ہے۔ عام طور پہ ورلڈ کے اندر ایک ٹرینڈ پایا جاتا ہے کہ ڈیولپ کنٹریز کے اندر ویجز ریٹ ہائی ہوتے ہیں، جبکہ انڈر ڈیولپ کنٹریز کے اندر ویجز ریٹ لو ہوتے ہیں۔ تو یہ جو ویجز ہوتی ہے یہ کسی بھی بزنس کی پروسیس کے اندر ایک کاسٹ کا ایک اہم کنٹریبیوشن ہوتی ہے، اور اس ویجز ریٹ کے ہائی ہونے سے ہماری پروفیٹیبلٹی کم ہوتی ہے، اور ویجز ریٹ کے لو ہونے سے ہماری پروفیٹیبلٹی میں اضافہ ہوتا ہے۔ نیکسٹ اسپیشل فیکٹر کے اندر ہے جوائنٹ وینچر، سپورٹ آف دا بگ ٹائم پلیئرس، کہ جس جگہ پر بزنس کر رہے ہیں وہاں پر مختلف انڈسٹریز میں پائی جانے والی مختلف آرگنائزیشن کے درمیان میں کس طریقے کی کوارڈینیشن اینڈ کولیبریشنز ہیں، اور ہم کس حد تک جوائنٹ وینچر کریٹ کر کے اپنی سکسیس کو میکسیمم لیول پر لے جا سکتے ہیں۔ نیکسٹ میتھڈ فار پلانٹ لوکیشنز، ریٹنگ پلان میتھڈ، فیکٹر ریٹنگ میتھڈ، پوائنٹ ریٹنگ میتھڈ، بریک ایون انالیسس، سینٹر آف گریویٹی میتھڈ۔ تو بنیادی طور پہ پلانٹ کی لوکیشن کے لیے جو ہمیں ڈیسیجن لینا ہوتا ہے اس کے اندر ہمارے جو سپورٹیو رول ہوتا ہے وہ ہم
इस सपोर्ट लेते हैं रेटिंग प्लान मेथड के ज़रिए, जो के ज़रिए हम डिटरमाइन करते हैं कि हमारे प्लांट की लोकेशन कौन सी आइडियल हो सकती है। इसके लिए एक और हमारे पास वे होता है फैक्टर रेटिंग मेथड, जिसकी बुनियाद पर हम आइडियल लोकेशन को चूज़ करने में कामयाब होते हैं। पॉइंट रेटिंग मेथड, ये भी हमारे पास एक ऑप्शन होता है जिसकी बुनियाद पर हम बेस्ट लोकेशन को आइडेंटिफाई करने में कामयाब होते हैं। और ब्रेक इवन एनालिसिस के ज़रिए भी हम अपनी प्रोडक्शन की आइडियल लोकेशन को डिटरमाइन कर पाते हैं। Now, facility layout being the positioning of various equipments, machineries, department, facilities act to maximize productivity and valuable space utilization. It has to be considered with a view of the accommodate additional machines. Different type of layout are in view depending upon the product process and the types of production. फैसिलिटी लोकेशन के अंदर जो हमारा एक अहम मीन्स ऑफ होता है, उसके अंदर हमारा अहम रोल होता है इक्विपमेंट्स का, कि हमारे जो अवेलेबिलिटी ऑफ इक्विपमेंट्स हैं वो किस हद तक फेवरेबल हैं। वो तमाम मशीनरी जिसकी बुनियाद पर बिजनेस के अंदर प्रोडक्टिविटी एग्जीक्यूट होती है। फिर वो नेसेसरी डिपार्टमेंट जिनकी बुनियाद पर हम अपनी परफॉर्मेंस को एफिशिएंटली और इफेक्टिवली एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और इन तमाम की बुनियाद पर हम किस तरीके से मैक्सिमाइज कर सकते हैं अपनी प्रोडक्टिविटी को। अवेलेबल स्पेसेस, कि हमारे पास प्रोडक्टिविटी या परफॉर्मेंस को एग्जीक्यूट करने के लिए स्पेस की कैपेसिटी जो है वो कितनी है, और हम किस हद तक उसको यूटिलाइज करके अपनी प्रोडक्टिविटी को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। तो ये वो तमाम फैक्टर हैं जो कंसीडर करने पड़ते हैं फैसिलिटी लोकेशन के अंदर। Always consider the manufacturing system while planning of for layout. It has to be considered with a view of accommodate additional machines. Facility layout is of two types, machine layout and product layout. तो बुनियादी तौर पे फैसिलिटी लेआउट को हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं, कि हमारी जो एक कहलाती है मशीन लेआउट और एक कहलाती है प्रोडक्ट लेआउट। अब हम बात करेंगे सबसे पहले मशीन लेआउट की। So machine layout, the process involved in getting things done have to be detailed out in terms of material required, the sequence of various activity of the processes, and their movement from one location to another. In it, the essence of planning is the determination of activities that need to be performed at the future date to meet demand
that have been forecast based on market survey. Another means Another main consideration is the material handling that is required for the raw material, goods in process, and the finished goods. तो मशीन लेआउट में जो हमें फोकस करना पड़ता है वो होता है हमारा कि जो भी हमारा प्रोसेस है, इस प्रोसेस को एग्जीक्यूट करने के लिए जो हमें नेसेसरी क्वांटिटी में हमारे मटेरियल की रिक्वायरमेंट है, वो हमारे पास क्या कंडीशन है। फिर सीक्वेंस ऑफ वेरियस एक्टिविटीज़ ऑफ द प्रोसेस, कि हमने अपने प्रोसेस को जो डिफरेंट ग्रुप ऑफ एक्टिविटीज़ में डिवाइड किया है, इनका सीक्वेंस क्या है। और फिर इनकी मूवमेंट एक पॉइंट ऑफ प्रोडक्शन से दूसरे पॉइंट ऑफ प्रोडक्शन तक इनके मूवमेंट के दरमियान जो इनकी कंसिस्टेंसी लेवल है, और नॉन स्टॉप बगैर किसी ब्रेकअप के इनके आगे फॉरवर्ड करने का प्रोसेस है, वो किस हद तक है। और फिर हम इसके ज़रिए डिटरमाइन करते हैं अपनी प्लानिंग एक्टिविटीज़ को। और फिर हम इसकी बुनियाद पर जो है, जो हम अकॉर्डिंग टू नीड इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं अपने प्रोडक्शन कैपेसिटी या प्रोडक्शन आउटपुट को, जो कि हमने फोरकास्ट किया हुआ होता है मार्केट रिसर्च या मार्केट सर्वे के ज़रिए। प्रोडक्ट लेआउट, these are also called production lines or assembly lines. They are designed and laid out in such a way that only a few products are capable for being manufactured or assembled. Material flow throughout the various facilities. This use special machine to perform specific operation to produce only one product at one time. So companies set different set of machine for different operation. प्रोडक्ट लेआउट के अंदर जो हम फोकस करते हैं वो फोकस करते हैं प्रोडक्शन लाइंस, जिनको हम असेंबली लाइंस भी कहते हैं, जो कि डिज़ाइन की जाती हैं इस तरीके से कि जिसकी बुनियाद पर हम अपनी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस को बेहतर तरीके से यानी एफिशिएंटली और इफेक्टिवली एग्जीक्यूट कर सकें। इसके अंदर जो अहम चीज़ होती है वो होती है मटेरियल फ्लो, कि किस तरीके से मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ के पॉइंट पे मटेरियल्स की अवेलेबिलिटी, यानी बगैर किसी ब्रेकअप या बगैर किसी हर्डल के मटेरियल की अवेलेबिलिटी को पॉसिबल बनाया जाए, ताकि ड्यूरिंग द प्रोसेस या ड्यूरिंग द परफॉर्मेंस हमारी किसी भी जगह पर वेटिंग फॉर मटेरियल की कंडीशन ना हो। The operation times that sequence of movement routing procedure are highly standardized to meet production requirements, which are synchronized with many such products to complete finished goods to meet demand. ऑपरेशन की जो टाइमिंग डिटरमाइन की जाती है, उस टाइमिंग को कंसीडर करते हुए हम उसके दरमियान होने वाले सीक्वेंस को या उसके दरमियान में वो तमाम मूवमेंट को बहुत ज़्यादा कैलकुलेट करते हैं और अपने प्रोसीजर को बहुत ज़्यादा स्टैंडर्डाइज करते हैं, ताकि प्रोडक्शन रिक्वायरमेंट को मैक्सिमम लेवल पर सिंक्रोनाइज करके हम अपनी प्रोडक्शन की फिनिश गुड्स को अपनी डिमांड के टाइम पर हासिल कर सकें, और इसी तरह हम अपनी मार्केट की डिमांड को पूरा करने की पोजीशन में आते हैं। The skill required of the worker is low, supervision is minimal, training needs are small. The main concern is to keep a check on process so the quality is assured. इस कंडीशन में जो स्किल्स की रिक्वायरमेंट होती है वर्कर से रिलेटेड, तो हमें
بہت زیادہ ہائی اسکل ورکر کی ضرورت نہیں ہوتی، اور یہی وجہ ہے کہ اس دوران میں ڈیورنگ دا پروسیس سپرویژن کی بھی ضرورت بہت کم ہوتی ہے، اور یہاں پر بہت زیادہ ٹریننگ کی ضرورت بھی نہیں ہوتی، اور اس طرح ہم اپنے پروسیس کو ایگزیکیوٹ کر کے اپنی آؤٹ پٹ کی کوالٹی کو ایشور کرتے ہیں۔ Optimization of resource utilization. Resources can be broadly classified under the three categories. First category, land, machinery, equipment, tools, raw material, inventory, power act. تو ہم اپنی آپٹیمائزیشن آف ریسورسز یوٹیلائزیشن یعنی اپنی ریسورسز کو میکسیمم لیول پر یوٹیلائز کرنا تاکہ اویلیبل ریسورسز سے میکسیمم بینیفٹ حاصل کیا جا سکے۔ ان دس ریگارڈ ہم اپنے ریسورسز کو تین حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، جس میں سب سے فرسٹ کیٹیگری جس کے اندر شامل ہوتی ہے لینڈ، مشینری، اکوپمنٹ، ٹولز، را مٹیریل، انوینٹری، پاور ایٹ۔ تو یہ وہ تمام بنیادی ریسورسز ہیں جو کہ بزنس کے اندر جن کی اویلیبلٹی بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے، یہ فرسٹ کیٹیگری کا حصہ ہوتی ہے۔ سیکنڈ کیٹیگری پروسیس ٹیکنالوجی اینڈ ٹیکنیکس، یعنی بنیادی ریسورسز کے بعد جو سیکنڈری لیول آتا ہے، اس کے اندر آتا ہے کہ کس طرح کے پروسیس کو پلان کیا گیا ہے، کس طریقے کے پروسیس کو ڈیولپ کیا گیا ہے پروڈکٹیوٹی کے ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے۔ پروڈکٹیوٹی کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے کس طرح کی ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کیا جائے گا، اور کس طریقے کی ٹیکنیکس پلان کی گئی ہیں تاکہ ہم آسانی سے اپنے گولز اینڈ آبجیکٹیو کو اچیو کر سکیں۔ تھرڈ کیٹیگری جو ہماری ریسورسز کی آتی ہے، اس کے اندر ہمارے پاس ہوتے ہیں پیپلز، بوتھ ان سائڈ اینڈ آؤٹ سائڈ دا آرگنائزیشن، امپلائیز، سپلائر، کسٹمر، ممبر آف دا سوسائٹی۔ تو یہ جو تھرڈ کیٹیگری آف ریسورسز ہیں، اس کے اندر ہمارے وہ تمام لوگ جو چاہے آرگنائزیشن کے اندرونی ہوں یا بیرونی ہوں، یا امپلائیز یا سپلائرس یا وہ کسٹمر یا وہ ممبر آف دا سوسائٹی جو کہ ہمارے بزنس کے پروسیس کے اوپر انفلوئنس رکھتے ہیں، تو یہ ہماری تھرڈ کیٹیگری آف ریسورسز کہلاتی ہے۔ All the resources have inherent potential of enabling the realization of the goals the organization. It is the responsibility of the management to identify the strength that all these factors have and utilize them for achieving productivity. تو یہ جو تھری گروپ آف ریسورسز ہیں، ان تھری گروپ آف ریسورسز کی اویلیبلٹی کے بعد جو مینجمنٹ کا ایک چیلنج ہوتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ کس طریقے سے ان تمام ریسورسز کو اس طریقے سے یوٹیلائز کیا جائے کہ ان کی بنیاد پر ہم آپٹیمم لیول پر ان ریسورسز کو استعمال کر کے میکسیمم لیول کی پروڈکٹیوٹی کو ایگزیکیوٹ کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ ریسورسز اگر بزنس پروسیس کے اندر ضرورت سے زیادہ ہوں گی تو یہ اوور کاسٹنگ کا سبب بنتی ہے، اور ریسورسز اگر بزنس میں ضرورت سے کم ہوں گی تو یہ بزنس کے اندر کوالٹی کو متاثر کرنے کا سبب بنتی ہے، یا بزنس کے اندر بیریئرز بن جاتی ہیں۔ تو ریسورسز کا سفیشینٹ ہونا اور پھر اس کا آپٹیمم لیول پر یوٹیلائز کرنا، یہی بزنس کی کامیابی ہوتی ہے۔ Resources will have constraints in terms of their availability, quantities and timelines. ریسورسز کے اندر جو اہم فیکٹر ہوتے ہیں، وہ سب سے اہم فیکٹر ہوتا ہے اویلیبلٹی آف ریسورسز، کہ ریسورسز فار پروڈکشن اور آپریشن اویلیبل ہے یا نہیں ہے۔ سیکنڈ، کوانٹیٹیز،
کہ جو ریسورسز اویلیبل ہیں، چاہے وہ ہیومن ریسورسز ہو یا کیپٹل ریسورسز، ان کی کوانٹٹی سفیشینٹ ہے یا انسفیشینٹ، اینڈ ٹائم لائنس، کہ کس ٹائم پر جس ریسورسز کی ضرورت ہے آیا اس ٹائم پر وہ ریسورسز اویلیبل ہوگی یا نہیں. تو ریسورسز کے درمیان یہ تین فیکٹر بڑا اہم رول پلے کرتے ہیں: اویلیبلٹی، کوانٹٹی اینڈ ٹائم لائن. ریزن وائی کمپنیز اسٹل بلڈ اپ انوینٹریز: کسٹمر سروس curated inventory help speed up delivery, thus meeting the need of the customer. And old customer tend to stay with you if you are able to give immediate delivery, or he may be tempted to try a new supplier. Ordering cost: frequent reordering increase the cost of recruitment. Higher quantities may bring in entitlement of discount. Further price increase will not affect us. In the shop floor, longer run led to higher productivity and minimize the setup cost. Labor and equipment utilization will be high as quantities produced per setup is high. Reduce transportation costs both inbound and outbound. Work center location. A work center is a production facility comprising of one or more machines and one or more workmen, considered as a single unit for purposes of estimation of capacity. This unit may have a single operation or a number of them conducted on input item. In many organizations, they are even considered as cost centers. Each work center receives information along with material that enter it. The material also leaves the work center with information. Activities conducted on the basis of information that flow with material. Some centers have to close as a matter of necessity. Some need to be the some need to be as far away as possible. تو ورک سینٹر لوکیشن سے مراد ایک ایسی لوکیشنز جہاں پہ پروڈکٹ کی فیسلٹیز کو کمپرائز کرنا، مشینز کی اویلیبلٹی اور وہ تمام نیسیسری ریسورسز جن کی بنیاد پر ہم پروڈکٹیوٹی کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، اس کا ایک یونٹ کے اندر، ایک آپریشن یونٹ کے اندر اویلیبل ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. اس کی بنیاد پر ہم بزنس پروسیس کی ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کو ایفیشینٹلی ایگزیکیوٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. تو یہاں پہ آ کے یہ ہمارا آج کا ٹاپک ختم ہوتا ہے. اگر ہم ریویو کریں تو آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا وہ تھا فیسلٹی مینجمنٹ. اس کے اندر ہم نے فوکس کیا سب سے پہلے کہ واٹ از فیسلٹی مینجمنٹ، یہ فیسلٹیز مینجمنٹ ہوتی کیا ہے. پھر ہم نے دیکھا فیسلٹیز مینجمنٹ کے اندر کیا کیا فیکٹر انوالو ہوتے ہیں. پھر ہم نے دیکھا
فیسلٹی پلاننگ پروسیس کہ کس طریقے سے فیسلٹیز کو پلان کیا جاتا ہے. ان دس ریگارڈ وی ڈیوائڈیڈ اٹ ان ٹو پارٹس: فیسلٹی لوکیشن اینڈ فیسلٹی لے آؤٹ. اینڈ وی فوکس ان ڈیٹیلڈ فیسلٹی لوکیشن. دین فیسلٹی لوکیشن کے اندر جنرل فیکٹر کو ہم نے فوکس کیا. پھر ہم نے دیکھا اسپیشل فیکٹر، اور پھر میتھڈ فار پلانڈ لوکیشنز. پھر ہم نے دیکھا فیسلٹی لے آؤٹ. فیسلٹی لے آؤٹ کو ہم نے ڈیٹیل میں دیکھا. اس کو پھر ہم نے دو حصوں میں ڈیوائڈ کیے: مشین لے آؤٹ اینڈ پروڈکٹ لے آؤٹ. پھر ہم نے اس کے اندر آبزرو کیا کہ واٹ از مشین لے آؤٹ. پھر ہم نے دیکھا پروڈکٹ لے آؤٹ کہ پروڈکٹ لے آؤٹ کیا ہوتی ہے اور اس کے اندر کیا کیا چیزیں اہم پوائنٹس ہوتے ہیں. پھر ہم نے دیکھا آپٹیمائزیشن آف ریسورسز یوٹیلائزیشن، کہ ہم کس طریقے سے اپنی اویلیبل ریسورسز کو آپٹیمم لیول پہ یوٹیلائز کر سکتے ہیں. In this regard, we divided our resources in three groups. The first group جس کے اندر ہم نے دیکھی وہ بنیادی تمام ریسورسز جس کی بنیاد پہ بزنس کو ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے، جیسے لینڈ، مشینری، اکوپمنٹ. سیکنڈری ریسورسز پروسیس ٹیکنالوجی اینڈ ٹیکنیکس. اینڈ تھرڈ ریسورسز پیپل، کسٹمر اینڈ سپلائرس. پھر اس کے ہم نے بعد فوکس کیا ریزن وائی کمپنیز اسٹل بلڈ اپ انوینٹریز، کہ وہ کیا ریزن ہے کہ جس کی بنیاد پہ کمپنیز انوینٹریز کو ڈیولپ کرتی ہیں. تو اس کے اندر ہم نے سب سے پہلے دیکھا کسٹمر سروسز. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا آرڈر کاسٹ. پھر ہم نے دیکھا ان دا شاپ فلور لانگر رن لیڈ آف ہائر پروڈکٹیوٹی مینیمائز دا سیٹ اپ کاسٹ اینڈ لیبر اینڈ اکوپمنٹ یوٹیلائزیشن. نیکسٹ ہم نے فوکس کیا آج کے ٹاپک میں ورک سینٹر لوکیشن، کہ ورک سینٹر لوکیشن کس طریقے سے ڈیٹرمائن کی جاتی ہے اور اس کے اندر کیا کیا کریکٹرسٹک ہوتی ہے. تو آج کی کلاس کو ہم یہیں پہ وائنڈ اپ کریں گے اور نیکسٹ کلاس میں ہم نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ اسٹارٹ کریں گے. اللہ حافظ.